نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، مرشد حسین، حسینی فقیرو، یہ دی اسا اللہ کا گھریا، ہاتھ متے گھڑی میں کیا لائیو، یہ دی اسا اللہ کا گھریا، تو وہ دی ویندو جو ہے ممبر دے مرشد کریم جا بچنا خطاب کرنا. درود شریف بلند آواز الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سبحان اللہ وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں یوں ہی نہیں جہاں میں چرچا حسین کا کچھ دیکھ کے ہوا ہے زمانہ حسین کا سر دے کے تو جہاں کی حکومت خرید لی مہنگا پڑا یزید کو سودا حسین کا افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا ایک پل کی تھی حکومت بس یزید کی صدیاں حسین کی ہے زمانہ میرے حسین کا مرحبا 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 مودے سامین و حضرات پیاری نورانی روحانی جماعت جیئے تا اسلامی سالہ جو پہرے و مہین و محرم الحرام حلی رہے ہوا ہے اجو ہن دہ تاریخ تے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنجے پیارے نواسے حضرت امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ اسلام جی سر بلندی خاطر پنجا بچا بار قربان کرے پنجے نانے نبی جو دین بچائے ہو یہ وہ امام حسین علی مقام آہے جیسا حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے انتہائی محبت فرمائیں دا ہویا
ابن ماجہ شریف میں روایت آہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو حسین منی وانا من الحسین حسین موما آہے ایما حسین مایا پوئے فرمایو احب اللہ من احب حسین اللہ انن سا محبت کندو آہے جے کو حسین سا محبت کندو آہے انن اہل بیتن سا محبت جو حکم اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرمایو آہے اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمائے تو قل لا اسالکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا اے موجا حبیب تو فرمائے تما توہاں خان کو بھی اجور نتو گھران مگر قرابت جی محبت روایت کئی ہوئی آہے صاحب کشاف وارے خان روی صاحب الکشاف انہو لما نزلت ہاذہ الآیۃ قیل یا رسول اللہ من قرابتک ہؤلاء الذین وجبت علینا مودتہم فقال علی وفاطمۃ ابناہما مرحبا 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 صاحب کشاف وارے فرمایو جڑے ہی آیت نازل تھی صحابہ کرام عرض کیو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تواجا قرابت وارا کیرا ہے جن جی محبت اللہ تعالی اساں جے متا واجب کیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو وہ حضرت علی آہے ائی موجی نیانی فاطمہ ائی انن جا فرزن حسنین کریمین آہے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ پیاری جماعت نا آیت ما ثابت تھو تال بیتن جی محبت ہر مسلمان تے واجب آہے جے مسلمان جی دل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی آل جی محبت آہے انن جے لائے سر سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ فرمائن تھا الا و من مات على حب آل محمد مات مومنا خبردار جکو وفات کرے ویو موجی آل جی محبت میں وہ وفات کرے ویو مومن تھی الا و من مات على حب آل محمد بشرہ ملک الموت بالجنة ثم منکر و نکیرا خبردار جکو وفات کرے ویو مجھے آل جی محبت میں خوش خبری دے تو موت جو فرشتو جنت جی انہی ایں جڑے قبر میں دفنائے ونے تو تا منکر ایں نکیر انہی جنت جی خوش خبری دین تھا الا و من مات على حب آل محمد فتح له في قبره بابان الى الجنت خبردار جگو وفات کرے ویو موجی آل جی محبت میں تا کھولیا ویندا ان جی قبر میں جنت جا بدروازہ مرحبا مرحبا ائی جے جے سینے میں اہل بیتن جو بغض ہے انن جے لائے سرکار مدینہ فرمائن تھا من مات على بغض آل محمد مات کافرا جگو بھی شخص موجے آل جے بغض میں مری ویو وہ کافر تھی کرے مرد علاوہ مم مات على بغض آل محمد لم یشم رائحت الجنت خبردار جگو مری ویو موجے آل جے بغض میں وہ جنت جی خوشبو بھی نہ لہن پیاری جماعت انہیں حدیثوں میں معلوم تھو تھا جے کو شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی آل جی محبت میں وفات کرے ونے تھو ان جو موت ایمان تے تھے تھو ان کے موت جے وقت جنت جی خوشخبری دینی ونے تھی ان جی قبر میں جنت جا دروازہ کھلیا ونن تھا جے کو اہل بیتن سا دشمنی بغض تو کرے وہ کافر تھی کرے مرے تو ان کے جنت جی خوشبو بھی نصیب نہ تھی سچ دا فرمایا پیاری جماعت توہاں مبارک جا مستحق آیو جو توہاں جی دلن میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی آل جی محبت آہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی آل جی محبت ایمان آہے بلکہ ایمان جو مرکز آہے
حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو صحابی حضرت عبداللہ بن مسعود روایت بیان کرے تھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو حب آل محمد یوما خیر من عبادت سنت ومن مات علیہ دخل الجنت مجھے آل جی محبت ہکڑی جی بہتر آہے پورے سال جی عبادت خان جے کو وفات کرے وہ مجھے آل جی محبت میں وہ جنت میں داخل کئی امید اڑی طرح ایک روایت آئے مولا علی خان ان علی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم النجوم امان لآل السماء فإذا ذهبت النجوم ذهب آل السماء وآل بیت وامان لآل الارض فإذا ذهب آل بیت ذهب اہل الارض مولا علی خان روایت آہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو ستارہ آسمان وارن لائے امن آہن جیسی تائیں آسمان میں ستارہ رہتا آسمان قائم رہدو این اہل بیت زمین وارن لائے امن آہن جیسی تائیں اہل بیت زمین تے موجود آہن ہی زمین قائم رہدو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ قاتلہ جے دروازے تے بھی فرمایو شاہ توہاں مکھے سنیانیو تھا طواف کرن چیو توہاں جلیل قدر صحابی آیو پانا فرمایو ماں توہاں کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن جو فرمان بدایا تھا مجھے آقا فرمایو مثل اہل بیتی مثل سفینت نوح من رکب فیہا نجا ومن تخلف حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو مجھے اہل بیتن جو مثال حضرت نوح علیہ السلام جے بیڑے جے مثل آہے جے کو ہنے میں سوار تھی ویو وہ نجات وارو تھی ویو این جے کو رہ جی ویو وہ غرق تھی ویو الحمدللہ اسا آل بیتن واری محبت واری بیڑی میں سوار آہیں آئیں اسا جی دل میں یا محبت پیدا کیا ہے تا اسا جی محبوب مرشدن کریمن کیا ہے اسا وڑا خوش نصیب آہیوں جو اسا جا محبوب مرشد کریم آل نبی اولاد علی آہے خدا جی ذات جو قسم آہے موجا محبوب مرشد کریم ولی ابن ولی آہن دنیا میں بیا بھی پیر آہن اللہ ہر ایک کے پانجو پانجو پیر بخشے دے پر اللہ تعالی جیڑو کامل اکمل محبوب مرشد کریم اساں کے عطا فرمایو آہے ہن جو کو مٹ سنی نہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق مرشد حسین پیاری جماعت توہاں جی دلن میں عشق مصطفیٰ جو چراغ کے روشن کیو آہے توہاں جی دلن میں عشق مصطفیٰ جو چراغ کے روشن کیو آہے توہاں جو دلیوں خدا جے ذکر ساں کے آباد کیو آہے توہاں کے نیکو کار کے بڑھائیو آہے توہاں جے چہرے تے سنت رسول کے سجائی آہے خدا جی ذات جانے تھی اساں جی دلن میں عشق مصطفیٰ جو چراغ روشن کرنوارو اساں جی دلن کے اللہ جے ذکر اساں آباد کرنوارو اساں کے دستارو دینوارو اساں جے چہرے تے سنت رسول سجائنوارو اساں کے نیکو کار بڑھنوارو اساں جو کامل اکمل محبوب مرشد کریم آہے اللہ تعالیٰ اساں جے محبوب مرشدن کریمن جے پاک نورانی چہرے مبارک میں اڑو تا نور رکھو آہے جڑے نظر چہرے تے پوے تھی تا دل زبان ماں یو ہی آواز وچے اللہ ہو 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 اللہ ہو
پیاری جماعت اساں وڈا خوش نصیب آیو جو اساں جی ایک نسبت کربلا وارے امام حسین سان ہے اساں جی بی نسبت محبوب مرشد حسین کمبر وارے سائیں سان وہ اساں شو نہ چاہوں یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے الحمدللہ اپنا ایمان بھی حسینی ہے الحمدللہ اپنا ایمان بھی حسینی ہے کوئی مانے نہ مانے اپنا تو عقیدہ ہے ہر قاری کے ہونٹوں پر قرآن بھی حسینی ہے ہر قاری کے ہونٹوں گڑھ جی کرے چورایو الحمدللہ اپنا ایمان بھی حسینی ہے الحمدللہ اپنا ایمان بھی حسینی ہے دعا کہو تو اللہ تعالیٰ اساں جے محبوب مرشد کریم کے کامل صحت ایں خضری حیاتی عطا فرمائے آمین سن جو سایو اساں جے متھا قائم ایں دائم فرمائے ایں یہ بھی دعا کہو تو اللہ تعالی موجے والد گرامی کے کامل صحت کامل شفا ایں خضری حیاتی عطا فرمائے آمین سن جو سایو اساں جے متھا قائم ایں دائم فرمائے سب جو آمین بجائے سید مسلم دوستو وری بھی